औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम सुनने वालों को, तमाम दोस्त अहबाब को दिल की अथाह गहराइयों से आपके अपने चैनल खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, वज़ाइफ़ का जो सिलसिला हम लोगों ने शुरू किया है, उस वजीफ़े के सिलसिले में आज हम लोग गुफ्तगू करेंगे, बात करेंगे एक ऐसे ज़बरदस्त और पावरफुल वजीफ़े पर जो कि इंशाअल्लाह करने से चंद ही दिनों में आपका बैरून मुल्क का वीज़ा लग जाएगा, और अगर वीज़ा किसी वजह से ताख़ीर का शिकार है तो इंशाअल्लाह वो वजह भी ठीक हो जाएगी। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल यानी द इस्लाम एडवाइज़र को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे बेशुमार वज़ाइफ़ से आप अभी तक बहरामंद नहीं हो सके। लिहाजा फौरी तौर पर नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ वहाँ पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आप आने वाली वीडियोस की अपडेट्स को ऑन कर सकते हैं। नाज़रीन, वजीफ़ा इंसान की ज़िंदगी में एक ऐसा ज़बरदस्त रोल प्ले करता है, एक ऐसा ज़बरदस्त किरदार अदा करता है जो कि आपकी आम मेहनत नहीं कर सकती। ये बुनियादी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला से मदद मांगने का एक तरीका है। नाज़रीन, मदद तमाम लोग अल्लाह से मांगते हैं और मदद के लिए दुआ का वसीला भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप भी अपने हक़ में दुआ करवाना चाहते हैं और दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में अपना नाम तहरीर करना हरगिज़ ना भूलिएगा। इसके अलावा अगर आपको कोई और मसला दरपेश है कि हम अपने सुनने वालों के मसाइल के मुताबिक उनको कोई ना कोई हल फराहम कर सकें, और उस ईमा में, इस बुनियाद में हम अगर कोई वीडियो बना सकें और उससे आपकी मदद कर सकें तो हमें खुशी होगी। लिहाजा अगर आपका कोई मसला है तो उसे नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में तहरीर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। नाज़रीन, बैरून मुल्क जाना क्यों ज़रूरी है और क्या वजह है कि हमारे बहुत से नौजवान बैरून मुल्क वीज़े के लिए अप्लाई करते हैं। नाज़रीन, मामला ये है कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात की जानिब से ही इस चीज़ पर आमादा किया गया है कि अगर किसी ख़ास इलाके में या किसी ख़ास जगह पर अगर आपका दिल ना लग रहा हो, सुकून ना हो, तो आपको दुनिया घूमनी चाहिए, आपको सफ़र करना चाहिए। सफ़र जब आप निकलते हैं सफ़र का इरादा करके तो घूमते फिरते आपका जहन जो है वो दाएँ बाएँ हो जाता है, और जहन जब आपका फ्रेश हो, जब आपका जहन जो है वो बिल्कुल तरोताज़ा हो तो बहुत सी ऐसी तराकीब निकल आती हैं जिन तराकीब से आपके मसाइल जो हैं उनमें आसानियाँ पैदा होती हैं। इसी तरीके से अगर किसी शख्स को बहुत ज़्यादा मुआशी परेशानी का सामना है या उसको किसी ऐसे मुआशी मामलात में परेशानी है जो कि आम किसी दूसरे तरीके से दुरुस्त नहीं हो रहे, उसके लिए उसको बैरून मुल्क का कसद करना पड़ रहा है, तो उसको चाहिए कि वो किसी ख़ास मुल्क का पहले तो अपने जहन में बिठा ले कि मैंने फ़लाँ मुल्क जाना है, फिर उसके बाद वो उस मुल्क जाने के लिए एक ख़ास वजीफ़ा जो आज हम आपको बताने वाले हैं उसको करे, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उसको चंद दिनों के अंदर उसको खुशखबरी आएगी और उसका जो है वो वीज़ा लग जाएगा। वीज़ा बाज़ दफ़ा इसलिए भी नहीं लगता क्योंकि लोग जो हैं कि मसाइल कुछ इस तरीके की, इस नौइयत के होते हैं कि वो उनको किसी के सामने पेश नहीं कर पाते, या वो इससे शर्माते हैं, बाज़ दफ़ा घबराते हैं, और कई दफ़ा ये होता है कि वो चूँकि मालिक कायनात से मदद नहीं मांग रहे होते इसलिए काम जो है वो तवालत का शिकार हो जाता है। लिहाजा ये जो वजीफ़ा हम आपको आज बताने वाले हैं, ये वजीफ़ा करने से आप इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बाहर मुल्क जाने का जो आपका कसद है वो भी पूरा होगा, और उसके लिए जो कुंजी है यानी उसका जो टिकट है वो आपका वीज़ा है, और वीज़ा जो है वो इंशाअल्लाह आपका लग जाएगा। अच्छा, अब मैं आपको वजीफ़े के बारे में बताता चलूँ कि ये वजीफ़ा आपने करना कैसे है। करना आपने कुछ यूँ है कि ये वजीफ़ा 36 दिन का है, यानी 36 डेज़, 36 दिन आपने ये वजीफ़ा करना है। वजीफ़े में एक कलमा है जो मैं आपको बताऊंगा, वो आपने पढ़ना है, और उसकी कुछ शराइत हैं वो भी ज़रा सुनते चलिए। सबसे पहले तो ये कि ये वजीफ़ा आपने करना है बाद अज़ नमाज इशा की नमाज के बाद आपने ये वजीफ़ा करना है आपने 36 दिन तक, 36 डेज़ तक।
وظیفہ جو یہ کلمہ آپ کے سامنے میں پیش کروں گا یہ آپ نے 1200 مرتبہ پڑھنا ہے. 1200 مرتبہ 1200 ٹائمز آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور اس کے ساتھ آپ نے اول آخر درود پاک بھی پڑھنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. وظیفہ آپ نے جو پڑھنا ہے اس کے کلمات جو ہیں وہ میں آپ تک پہنچائے دیتا ہوں. یہ درود پاک جو ہے یہ پڑھنے کا فائدہ کیا ہے، پہلے ہم یہ بھی اس کا بھی تذکرہ کر لیں تھوڑا سا. درود پاک جب آپ پڑھتے ہیں تو اس سے آپ کو بینیفٹ یا اس سے فائدہ آپ کو یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے لیے 10 رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے. ناظرین 10 رحمت کے دروازے کھولنے کا مطلب یہ ہے کہ مالک کائنات کی جانب سے آپ کے لیے ایک اضافی اپرچونٹی آ گئی ہے، ایک آپ کو اور موقع مل گیا ہے اپنے رب کو منانے کا اور اپنی بات رب سے منوانے کا. تو یہ اس اپرچونٹی کو بھی کوئی مس نہیں کرتا. ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اس کو اچیو ضرور کرے، اس کو اٹین ضرور کرے. لہٰذا اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ مالک کائنات کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل مبارکہ، حضور کی ذات مبارکہ، حضور کی ازواج مطہرات، حضور کے صحابہ، ان سب پر آپ درود پاک پڑھیں. آپ نے 2 دفعہ یا 3 دفعہ آپ نے درود پاک جو ہے وہ اول آخر پڑھنا ہے. اس وظیفے سے پہلے 1200 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے اور پڑھنا ہے آپ نے اس کو پورے 36 دن تک. میں وظیفے کی جو کلمہ ہے یہ جو ایک آپ کے پاس جملہ ہے میں آپ کے سامنے پیش کیے دیتا ہوں. آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع. یہ آپ نے پڑھنا ہے. انشاءاللہ العزیز اللہ کی رحمت سے اگر آپ یہ پڑھتے رہیں گے تو اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ 36 دن آپ نے اگر لگاتار یہ کر لیا تو آپ کو ویزا جو ہے کسی بھی ملک کا جو ویزا ہے وہ مل جائے گا. ناظرین اس کے علاوہ ہم چونکہ اس چیز پر بھی بلیو کرتے ہیں کہ دعا اور دوا دونوں آپ کو کرنی پڑتی ہیں. یہ دعا تو وظیفے کی صورت میں ہو گئی. اب دوا کیسے کرنی؟ یہ تو ویزا ہے، اس کے لیے کچھ چیزیں جو ہے نا وہ بھی آپ سن لیں. ہم آپ کو چند ممالک جو ہیں ان کے ویزے کا جو ہے آپ کو ای ویزے کی طریقے جو ہے ترکیب ہے وہ بھی بتائے دیتے ہیں تاکہ آپ کو اس سے بھی فائدہ ہو جائے. آپ سرحدی چوکیوں اور ایئرپورٹوں کی طویل قطاروں پر قابو پانے کے لیے شروع کردہ الیکٹرانک ویزا سسٹم جس کو ای ویزا کہتے ہیں اس کی مدد سے آپ بڑی آسانی کے ساتھ ویزا حاصل کر سکتے ہیں. ای ویزے کی مدد سے سال کے پہلے نصف میں 3 ملین سے زائد غیر ملکی جو لوگ ہیں انہوں نے مختلف ممالک کا ویزا حاصل کیا. مثال کے طور پہ ہم ترکی کی مثال لے لیتے ہیں. ترکی میں 3 منٹ کا ویزا جو ہے 3 منٹ میں آپ ترکی کا ویزا حاصل کر سکتے ہیں. وزارت خارجہ کے اعداد و شمار کے مطابق رواں سال سب سے زیادہ ویزے ترتیب کے ساتھ برطانیہ، ہالینڈ، عراق، بیلجیم اور امریکہ کے حاصل کیے گئے تھے پاکستان سے. اس کے علاوہ ای ویزا کے لیے درخواست جمع کرانے کے لیے انٹرنیٹ نے صفحے پر www.evisa.government.tr چینی، ہالینڈ اور عربی زبانوں میں بھی خدمات دینا شروع کر دی ہیں جس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے اور اس سے صفحے کی زبانوں کی تعداد 9 تک پہنچ گئی ہے. اسی طریقے سے جو نارویجین زبان میں خدمات فراہم کرنے کا بھی کام اس ویب سائٹ پر جاری ہے. خاص طور پر ایشیا میں زیادہ تر استعمال کیے جانے والے ادائیگی کے سسٹم یعنی یونین پے سسٹم کے ساتھ منسلک ہونے سے یونین پے کارڈ کے ساتھ بھی ای ویزے کا حصول جو ہے وہ ممکن بنا دیا گیا ہے. بیرون ملک سفارت خانوں کو دی جانے والی ویزے کی جو درخواستیں ہیں وہ تمام غیر ملکیوں کے لیے کھلی ہیں، جبکہ سرحدی داخلے کی چوکیوں اور ای ویزے سے دی جانے والی درخواستیں
متعینہ ممالک کے شہری بعض ضروری شرائط پوری کرنے کے بعد دے سکتے ہیں۔ درخواست دہندہ انٹرنیٹ سے کہیں بھی اور کسی بھی وقت شناختی کارڈ، سیاحتی دستاویز اور سیاحت کی تاریخوں سے متعلق خانوں کو پر کر کے اور ویزے کی فیس کو آن لائن ادا کرنے کے بعد ای ویزا حاصل کر سکتا ہے۔ یہ جو ای ویزا آپ کو بتایا ہے حاصل کرنے کا جو طریقہ بتایا گیا ہے، یہ بڑا آسان، بڑا مجرب اور بڑا زبردست، بڑا بہترین ہے۔ اس طریقے کو اگر آپ فالو کریں تو اس سے آپ کو بڑا زبردست فائدہ یہ ہوتا ہے کہ زندگی میں کسی بھی لمحے آپ کو کسی دوسرے ملک جانا پڑ جائے تو وہ آپ کے لیے بڑا آسان بن جاتا ہے۔ اگر آسان ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ الٹیمیٹلی آپ دوسرے ممالک کا ٹور بھی کر سکتے ہیں، وہاں پر کاروباری تراکیب بھی پیدا کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے کے ساتھ ساتھ آپ وہاں پر اپنی مرضی کے مطابق کوئی ایسا کاروبار چوز کر سکتے ہیں جو کہ آپ کو معاشی طور پر مستحکم کرے۔ ناظرین، اس طرح کے اور وظائف دیکھنے کے لیے ابھی ہمارے چینل سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کرنا لازمی نہ بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔